والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اب جب اس کے عام دن یہ ہے, سنیچر, اتوار, پیر, منگل, بدھ ہے, تو پھر اس کا جمعہ کیسا ہے؟ پھر اس کا جمعہ کیسا ہے؟ جیسے ہی جمعرات کا سورج غروب ہوتا ہے اور جمعہ کا چاند گویا طلوع ہوتا ہے, ہر سیکنڈ, ہر لمحہ 60,000 جہنمیوں کی مغفرت کی جاتی ہے. یعنی ایسے لوگ جن کے نام جہنم کے رجسٹر میں لکھ دیے گئے, یہ جہنم میں جائے گا, یہ جہنم میں جائے گا, یہ جہنم, ایسے لوگوں کو اللہ کہتا ہے انہیں بخش دیا, انہیں بخش دیا. کتنے لوگ؟ ایک لمحے میں 60,000 لوگ. اب وہ پورے گروپ سے لے کر گروپ تک کتنے گھنٹے ہوتے ہیں؟ 24 گھنٹے. اب اس میں ہر سیکنڈ گویا, ہر لمحہ 60,000 بخشے جاتے ہیں. لیکن جب جمعہ کا آخری سیکنڈ, آخری لمحہ آتا ہے, سورج غروب کا وہ آخری وقت آتا ہے, تو اللہ نے 24 گھنٹے, صرف سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, اللہ نے 23 گھنٹے 59 سیکنڈ میں, اللہ نے, حالانکہ یہ سیکنڈوں کا حساب حدیث میں نہیں ہے لیکن اپنے دور کے حساب سے سمجھا رہا ہوں, اس میں لمحات کا ذکر ہے, ساعتوں کا ذکر ہے, صرف سمجھانے کے لیے کہ اللہ نے 23 گھنٹے 59 سیکنڈ میں, ہر سیکنڈ میں 60,000 بخشا, تو 23 گھنٹے 59 سیکنڈ میں کتنے بخشا؟ تو جب آخری سیکنڈ, آخری ساعت آتی ہے وہ افطار کی, جمعہ کی, تو جتنے 23 گھنٹے 59 سیکنڈ میں بخشے گئے ان کی تعداد کے برابر آخری سیکنڈ میں بخش دیے جاتے ہیں. کتنی بڑی بات, میں سمجھتا ہوں کوئی بچتا ہی نہیں ہوگا بخشش سے. یہ وہ ماہ رمضان ہے. سید امین آپ کا ادنا غلام.